करता हूँ खुदावंद के नाम से जो बड़ा रहीम व करीम है। मैं आज अपनी पाकिस्तानी कौम को ये बताना चाह रहा हूँ कि हमने ये जो जद्दोजहद की, हमने अगर पिंजरों में यानी रह के सॉलिडारिटी का इजहार यकजहती की इसलिए की थी कि जो कौम के रहबर होते हैं, कौम के लीडर होते हैं, कौम के रहनुमा होते हैं, उन्हें पता होता है कि 100 साल की आगे की सोचनी होती है कि 100 साल के बाद हमारी कम्युनिटी को क्या क्या मुश्किलात होंगी। मुझे ये पता था कि क्योंकि हमारे यहाँ नेशनलिज्म पर काम नहीं किया गया। बदनसीबी ये है कि पाकिस्तान जब बना, हालांकि जब पाकिस्तान बना तो उस वक़्त मतलब एक करारदाद लाहौर थी, उसमें चारों जो माइनॉरिटी के जो नुमाइंदे जो थे, जिसमें दीवान बहादुर सिंघा थे, उसमें हमारे गिबन साहब थे, मास्टर फजल लाई थे और हमारे चौधरी चंदू लाल थे। इन्होंने वोट कास्ट करने के बाद एक वोट से हम करारदाद लाहौर मंजूर हुई। और लेकिन उसके अलावा जो पाकिस्तान की जिस माइनॉरिटी ने जाके बाउंड्री कमीशन के सामने जाके अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाई कि हमारी मसीहों की तादाद जो है वो मतलब है कि शामिल की जाए पाकिस्तान में, ताकि जोग्राफी तब्दीली के वक्त हमें वो शेर पाकिस्तान को मिल सके, यानी उसका हिस्सा पाकिस्तान को मिल सके। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, पाकिस्तान बन गया, लेकिन ये हम हमारे तासब और नफरत और ये जो क्लास डिवीजन जो है ये हमें कैसे प्रमोट हुआ। उसकी वजह ये हुई कि जगीरदारे और सन्नतकारों और वडेरों ने जो है हमें वो वहाँ से 3 जो चीज़ें थी, क्लास, ग्लास और लिबास, जो कि एक ब्राह्मण में ज़ात डिवीजन जो थी वो यहाँ प्रमोट हुई। यहाँ पर इंसानों को क्लास डिवीजन में मतलब इज्जत मिलनी शुरू हुई। लिबास डिवीजन, लिबास से मुराद है कि लिबास जो ड्रेस अच्छा हुआ उसको इज्जत थानों में मिली या किसी इदारों में। लेकिन छूत जो है, छूत और नफरत जो है ये ग्लास डिवीजन है, और इंसानों को क्लासों में तब्दील कर दिया, ग्लासों में तब्दील कर दिया और ज़ातों में तब्दील कर दिया, ज़ात पात नस्ल रंग में तब्दील कर दिया। लेकिन नेशनलिज्म को प्रमोट ना किया गया। और नेशनलिज्म जब मुल्क में नेशनल सेंटर मौजूद थे, 28 नेशनल सेंटर थे, लेकिन बदनसीबी ये हुई कि ये नवाज शरीफ के दौर में सेल कर दिए गए। जिस मुल्क में नेशनलिज्म को परवान नहीं चढ़ने दिया गया, तो वहाँ पर मतलब है कि आप अंदाज़ा लगाएं कि वहाँ पर अमेरिकन सेंटर मौजूद है, ब्रिटिश सेंटर मौजूद है पाकिस्तान में, लेकिन पाकिस्तान में पाकिस्तानी नेशनल सेंटर मौजूद नहीं। लेकिन मैंने ये महसूस किया, कमी महसूस की कि अगर हम नेशनल सेंटर ना हुए और ये मोहब्बतें आपस में नहीं बढ़ेंगी, लिहाजा मैंने अपने उलमा के साथ सॉलिडारिटी के लिए जब भी कोई बहरान आया है, बमबारी हुई है, तो हमने उनके साथ सॉलिडारिटी की। अगर पिंजरे में गए और मुझे उसका रिस्पांस क्या मिला, रिस्पांस ये मिला कि मुझे ये जो इफ्तार पार्टी है जो पिंजरे के वक्त हुई, तो उसमें मतलब जमीलुद्दीन आली साहब आए, नज़ीर नाजी साहब आए, उसमें बड़े बड़े नाम वाले लोग आए, तो वहाँ पर हमने सॉलिडारिटी की। लेकिन वो पिंजरे को फिर बाद में उठा के क्रेन के ज़रिए, ये बहुत ख़तरनाक सीन था, क्रेन के ज़रिए ज़मीन से उठा के और 200 फुट तक क्रेन ऊपर लेकर गई, उसमें मैं भी मौजूद था। खुदा ना खास्ता वो एक ऐसा वक्त था कि अगर पिंजरा वहाँ से ऊपर से गिर जाता, बैलेंस ना रह जाता, और वो उसके बाद क्या हश्र होता वो लेकिन कौमों को यकजहती के लिए हमने अपने आलम दीन से यकजहती के लिए यहाँ तक हमें वो कि अल्लामा ताहिर कादरी साहब कि हम शहर इत्तकाफ में उसी पिंजरे में गए, ट्रक पर वो वेल्ड किया गया और उस ट्रक के ज़रिए वो पिंजरा वहाँ गया। और हम मौलाना हम अल्लामा ताहिर कादरी साहब के इत्तकाफ, शहर इत्तकाफ में गए, वहाँ 18,000 मुसलमान जो इत्तकाफ पर बैठे हुए थे, उन्होंने मोहब्बत का इजहार किया। चदरें, जहाँ सफेद चदरों पर वो ट्रक जो है वहाँ गया। अजान का वक्त हो रहा है, हमारे पास अब कोई वक्त नहीं रहा, लेकिन हमें ये साबित करना है, बच्चों की आवाज मुझ तक आनी चाहिए कि पाकिस्तान अभी आवाज कम है। हमने शहीदों की याद में नारा लगाना है, पाकिस्तान, पाकिस्तान, कायद आज़म, पाकिस्तान। अब ये हमारे पास कोई वक्त नहीं रहा। 1 मिनट में है, 1 मिनट में हमने साबित करना है
उन शहीदों को कि हम आपकी शहादतें जो आपने दी, इस मुल्क को हमने लाखों शहादतों से अपनी मौत की अजमतें लुटाई, बच्चों को नेदों पर डाला गया, भाइयों की कत्ले की, हमने साबित करना है कि हम करप्ट नहीं है, करप्ट नहीं है, करप्ट नहीं है, करप्ट नहीं है। हमें साबित करना है हम चोर नहीं है, लुटेरे नहीं है, डाकू नहीं है, डाकू नहीं है, डाकू नहीं है। हमने इन शहीदों के, अगर हमने यकजहती पाकिस्तान करना है, हमें साबित करना है कि हम किसी के एजेंट नहीं है, हम किसी के सरखरीद गुलाम नहीं है, हम पाकिस्तानी है, प्योर पाकिस्तानी है, प्योर पाकिस्तानी है, प्योर पाकिस्तानी है, प्योर पाकिस्तानी। पाकिस्तान, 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 पाकिस्तान। अजान का अब रोजे का वक्त हो गया है और आखिरी नारा पाकिस्तान। اللهم انت السلام ومنك السلام واليك يرجع السلام اهدنا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذو الجلال والاكرام ربنا على شروع ہوا ہے یا اللہ اس کو طاقت قائم و دائم رکھ یا اللہ۔ پاکستان جو ہماری تمناؤں کا مرکز ہے، اس کے لیے یہ سالک صاحب شب و روز اس کے استحکام کے لیے سرگرداں ہیں یا اللہ، اس پاکستان کی مضبوطی عطا فرما یا اللہ۔ جو پاکستان کے بے خواہ ہیں ان کو ترقی عطا فرما، جو اس کے دشمن ہے اس کو نیست و نابود فرما اے اللہ۔ ہم خلوص نیت کے ساتھ ایک پاکستانی قوم کی حیثیت سے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں یا اللہ، وہ پاکستانی قوم بحیثیت ہمیں پاکستانی قوم بننے کی توفیق عطا فرما، ہمارے اندر اتحاد پیدا فرما، اتفاق پیدا فرما یا اللہ۔ یہ ملک جو قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت و سیادت میں ہم نے حاصل کیا تھا یا اللہ، اس پاکستان کے استحکام کے لیے سارے مسالک، سارے مکاتب فکر، سارے اسکول آف تھاٹ مل کے جدوجہد جاری رکھیں۔ وصلی اللہ تبارک ربنا وتعالی یا ذو الجلال والاکرام برحمتک یا اللہ۔ ہو گیا۔ خداباد کی محبت اور قدرت کی شراکت آپ سب کے ساتھ ہو۔ دعا کریں اے خداوند عظیم و قدوس پاک، تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں تیری سب نعمتوں، مہربانی اور کاموں کے لیے۔ اپنے وطن پاکستان کے لیے خاص دعا کرتے ہیں کہ تمہارے وطن پاکستان کو برکت دے، ہم سب کو برکت دے، تاکہ ہم میل ملاپ اتحاد کے ساتھ اپنے وطن کی ترقی کے لیے کام کر سکیں۔ اے قدوس پاک، منت کرتے ہیں کہ تم ہماری دعاؤں کو سن، تاکہ ہم مل جل کے رہتے ہوئے نام مریم اور ہماری موت کے وقت آمین۔ جلال باپ اور بیٹی اور قدس کا ہو، خداوند قدوس باپ ہم سب کو برکت دے، باپ اور بیٹی اور قدس کے نام سے آمین۔ مسٹر جے سالک کا کہنا ہے کہ وہ عید الفطر تک اس پنجرے میں اسی طرح قید رہیں گے۔ حسن سید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ کی تنخواہ سے کوٹھی نہیں بن سکتی، نہیں بن سکتی، اسے پرواز نیچے کرنی پڑتی ہے۔ اس لیے بچوں کو یہ ثابت کرنا ہے کہ آپ شہید ہیں۔ اب بچے جا رہے ہوں گے، سن رہے ہوں گے، آپ نے ثابت کرنا ہے کہ آپ شہید ہیں، آپ کرپٹ نہیں ہیں، آپ پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ آپ شہید کے اور شہید مردار نہیں کھاتا، یعنی اپنا بیوہ کا فنڈ نہیں کھاتا، سڑکوں کا فنڈ نہیں کھاتا، بجلیاں کا فنڈ نہیں کھاتا، روڑیاں کا فنڈ نہیں کھاتا، اس لیے کہ وہ اپنا خود شکار مار کر کھاتا ہے، مردار نہیں کھاتا، وہ خود اپنی محنت کی کمائی کھاتا ہے۔ اسی لیے شہید کی آنکھ اسی لیے اونچی ہے، اس کی پرواز اسی لیے اونچی ہے کہ جڑا بندہ کاڑا ہوئے گا وہ دی اکھ بھی نیوی ہوئے گی، وہ دی پرواز بھی نیوی ہوئے گی۔ اسی لیے شہید جو ہے اسے پروردگار نے یہ خوبی دی ہے کہ حضرت داؤد نبی کہتے ہیں کہ شہید جو ہے پورا ہو جائے۔ شہید کہتا ہے کہ کہاں میں شہید لوگ میری پرواز دیکھا کرتے تھے، آج میں اپنی پرواز کو رزق کی خاطر نیچے آؤں، کل کو میں پورا ہو کر واپس، یعنی پرواز کی کمزوری کی وجہ سے واپس نہ جاؤ۔ لوگ کی کہنے گے کہ کتنے وزیر، کتنے
कितने फंड खाना फड़िया गया, कितने करप्शन के केस फड़िया गया। वो कहना मैं शहीद हाँ, मैं उस रिज़्क से मौत बेहतर जिस रिज़्क से आती है प्रवास। लिहाजा वो अपनी प्रवास को ऊपर रखने के लिए वो पहाड़ों से टकराता है, पहाड़ों से टकराता है। वो कहता है पहाड़ों से चोंच उतर जाती, पहाड़ों से टकराने से उसके पंजे उतर जाते हैं, उसके पर उतर जाते हैं, और आखिर को ना जाओ के गारज चले जाता है। और गारज कहना परवरदिगार मुझे मौत दे दे, मौत दे दे। मौत नहीं परवरदिगार देता उसकी खद्दारी में, बल्कि उसे पर देता है, उसे चोंच देता है। इसलिए हजरत दाऊद नबी ने कहा ओ काबा दे वंगर तेनू जोर दे के ओ तेरी जवानी नु करदा पाकिस्तान जिंदाबाद, कायदे आजम जिंदाबाद, इलामा इकबाल फलसफा जिंदाबाद। और बच्चे जो है, बच्चे ये इस शेर के साथ बस जैसा नहीं, पाकिस्तान जिंदाबाद, कायदे आजम जिंदाबाद, इलामा इकबाल जिंदाबाद, कायदे आजम जिंदाबाद, इलामा इकबाल जिंदाबाद। बस इसके साथ ही अब बच्चे जा चुके होंगे। मुझे यकीन है कि आखिरी दफा मैं कह रहा हूं, एक बच्चों को आखिरी गीत के बोल लास्ट ये उका बांधे वंगर तेनू जोर दे के ओ तेरी जवानी नु कर दानिया। न्याय करेगा आपकी जवानी को, आप घरों को जाए और कच्ची बात ये इंशाल्लाह मालकान हकूक मिलेंगे, बिजली मिलेगी, पानी मिलेगी। हुकूमत चाहती है कि गरीबों को डेवलप किया जाए। पाकिस्तान जिंदाबाद, कायदे आज़म जिंदाबाद। ये अकलियतों का जो है ये परचम जो है ये उनको सलाम करते हैं हम, जो यानी पैरामेडिकल, मेडिकल, सेंट्री वर्कर्स और जो फ्रंट लाइन पर हैं सिक्योरिटी के जो लोग हैं, उनको हम यानी अपना सफ़ेद परचम से मुराद है कि हम उनकी यानी दुआ के लिए उनके लिए हाथ खड़े करके कहते हैं कि खुदा इनकी हिफाजत कर, और बैन अवी तौर पर जो भी काम कर रहे हैं उनको खुदा हिफाजत करे। ये सालिक साहब ये तमाम मुर्तकिबीन आपको इज़हार यकजहती का जवाब दे रहे हैं। मैं ये सालिक साहब को अपने तमाम रफ़क़ाए कार और हज़ार मुर्तकिबीन की तरफ से इज़हार यकजहती पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। और उन्होंने हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पर, हुक्म पर पूरा अमल किया। और मुसलमानों के साथ मेरा ख्याल है पाकिस्तान की 54 साल तारीख में इस अंदाज का इज़हार यकजहती के पूरे एक महीने के लिए अपने आप को एक कैद खाने में पिंजरे में बंद कर लेना, शायद 54 साल की तारीख में इतनी बड़ी इज़हार यकजहती पहली बार होती। लोग हल्की फुल्की भूख हड़ताल करते हैं। ये इस्लामाबाद से चलकर लाहौर आए हैं और आज ये रिलीज होंगे, शाम को छूटेंगे, यानी जब सूरज के अपना गुरूब के करीब। तो हम आपको इस इज़हार यकजहती पर मुबारकबाद देते हैं और दुआ को हैं कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान के 14 करोड़ अवाम में यकजहती पैदा करे और अमन और सलामती का गहवारा पाकिस्तान को बनाए और पूरी दुनिया के अमन को अल्लाह रब्बुल इज्जत बहाल करे और आपकी कोशिश रंग लाए। और जहां आप सफर करके अजीम मिनहाजुल कुरान की इत्तिकाफगाह में आए हैं, जहाँ पाकिस्तान अवामी तहरीक के बाकी लीडर्स भी खुश आमदीद कह रहे हैं आपसे, इसके ऊपर आपका शुक्रिया अदा करते हैं और आपके इस काविश और इस मिशन की कामयाबी पर दुआ होती हैं मुबारकबाद के साथ। फासले इत्तेफाक से ये जो बमबारी की वजह से डले हुए हैं, वरना शायद ये फासले नहीं थे। मैं आप सबका बहुत दिल से शुक्रगुजार हूँ और यकीन जाने कि आज मुझे अपने वो सारे जितने वाक़यात मेरे सामने जिंदगी के हुए हैं, मुझे आज आपने तो दोबारा मुझे एक किस्म के रिन्यू कर दी है। इसलिए कि कभी मैं सोचा करता था, मुझे याद है कि मुझे
ایک ایسا وقت آیا کہ جب میں نے پروردگار سے ساری رات پریئر کی. میں نے کہا پروردگار میں نے معجزہ صبح دیکھنا ہے. اور ساری رات پریئر کرنے کے بعد معجزہ کیا تھا کہ معجزہ میں اپنی بہتری کا, اپنی رہائی کا, کیونکہ میں وقت 5 منٹ 6 منٹ میں ختم کرنا ہے, میں شارٹ کر رہا ہوں. یہ جیل کا واقعہ ہے اور مجھے 12 روز ہو گئے تھے جیل میں بند ہوئے, نظر بند ہوئے, مینز کے اندھیرا میں. اور مجھے یہ پروردگار سے میں نے دعا کی کہ پروردگار میں تیرے سے دعا مانگتا ہوں کہ اگر مجھے صبح تو نے رہائی نہ دی یا مجھے کوئی گڈ میسج نہ آیا تو جا میں تیری ذات کو نہیں مانوں گا. مجھے پتا تھا میرا باپ ہے, میں اپنے باپ سے ایک قسم کا ہما کر رہا تھا کہ ڈیفینیٹ لازم مجھ پر معجزہ کریں گے میرے پروردگار. لہذا صبح ہوئی, 4 بج گئے اپنے صبح کے, میں نے عبادت چھوڑی. اس کے بعد 5 ہوئے, 6 ہوئے, 7 ہوئے, 8 ہوئے, شام ہو گئے, کوئی معجزہ نہیں ہوا. اور میں نے کہا کہ میں نے یہ بھی کہا تھا کہ پروردگار اگر تو نے معجزہ نہ دکھایا میں تجھے نہیں مانوں گا, حالانکہ نعوذ باللہ یہ گناہ تھا. لیکن اس کے باوجود مجھے پتا تھا کہ میں پیار کرتا ہوں, مجھے کبھی وہ اپنا مایوس نہیں کریں گے. اور ہوا کیا, معجزہ کیا ہوا, یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے میرے آج جو سامنے آ گئی اتفاق سے, کہ مجھے شام کے وقت سپرنٹینڈنٹ پولیس اور 7 5 7 15 لوگ آئے, اللہ بردار اور بڑے صحت مند لوگ آئے اور انہوں نے کہا کہ جے سالک کو باہر نکالو. میری ہنگر سٹرائک تھی باہر, ہنگر سٹرائک تھی, میری صحت بہت کمزور تھی, بہت کمزور. میں بڑی خوشی سے باہر نکلا, میرے ساتھ کے نزدیک کی چکی والے نے اشارے کیے کہ آپ جا رہے ہیں. میں نے کہا ہاں گڈ نیوز ہے. اس کی تھوڑی دیر کے بعد مجھے سپرنٹینڈنٹ نے کہا لمبرداروں کو کہ چھتر لے کے آؤ, تو آپ 5-7 لمبردار لے کے آؤ, چھتر لے کے آؤ. میں نے کہا پروردگار میں نے تجھ سے معجزہ جو ہے وہ ایسا مانگا ہے. خیر اتنی دیر میں یقین جانے, یہ میں آپ ایسی جگہ پر بیٹھے ہیں, یقین جانے کہ میں خاموشی میں اتنا خوف زدہ ہو گیا کہ میرا یورن بھی نکل گیا. یہ میں کیمپ جیل لاہور کی بات کر رہا ہوں. اور فوراً اس کے بعد میرے دل میں پروردگار نے طاقت پیدا کی کہ سالے تو اس وقت تو کہتا تھا کہ میں قوم کی خاطر اپنی جان تک دے دوں گا, اور جان دینے تک تو وفادار ہے, تو میں تجھے زندگی کرتا. اس وقت تو بڑی اسپیچز کرتا تھا کہ میں اس ملک کے لیے, میں اس قوم کے لیے اپنا خون کا آخری قطرہ بہا دوں گا. اور آج وقت ہے لیٹ جا چپ کر کے, اور یقین جانے کہ میں خاموشی سے جا کے مٹی سے اور مٹی میں میرا منہ چلے گیا, اور میں نیچے دعا کرنے پروردگار میں ان ظالموں سے مجھے بچا, ان ظالموں سے بچا. اور ظالموں نے ایک نے میرا اپنا پکڑ لیا, پاؤں پکڑ لیا, ایسے ایک لمبردار چاروں چت کر کے مجھ پر چڑھ گئے اور کہنے لگے کہ لمبردار کہنے لگا جیسے چھتر مارو. میں نے کہا پروردگار اس کے فوراً بعد گولی لگ جائے گی, بچے رل جائیں گے. میں نے کہا مجھے گولی لگ جائے لیکن میرا ملک بچ جائے گا. یقین جانو اس وقت وہ کہنے لگے کہ تیری قوم نے پوچھنا نہیں. میں کیا نہ پوچھے گے, ہسٹری پوچھے گی کہ ایک قوم کی خاطر. یقین جانے آج مجھے وہ آنکھوں کے سامنے سین آ رہا ہے کہ قوم نے جو آج مجھے پیار دیا, ڈاکٹر صاحب نے جو مجھے پیار دیا, میں سمجھتا ہوں کہ آج ڈاکٹر صاحب نے اسلام کی حقیقی روح کو آپ نے آج امپلیمنٹ کیا, ہم پر امپلیمنٹ کیا ہے. آپ نے آپ نے مسیحوں کو مسجد میں ٹھہرایا, مسجد میں نماز پڑھنے کی اجازت دی. اور آج میں سمجھتا ہوں کہ حقیقی معنوں میں آپ نے جو محبت دی, جو شفقت دی, ہم آپ کے دل سے شکر گزار ہیں کہ آپ نے جہاں تک اظہار یکجہتی کا تعلق ہے تو یہ میرے اور آپ کے منصب میں شامل ہے. کیونکہ تمام مذاہب جو ہیں وہ محبتوں کا اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں کچھ بھی نہیں. میں ان مظلوموں پر ظلم کے خلاف اگر میں آواز نہ اٹھاتا تو میری مردہ ضمیر کو میں نہیں برداشت کرتا تھا. مہربانی کیونکہ نماز کا وقت ہو رہا ہے. شکریہ, بہت بہت مہربانی. یہ سارے ساتھ کو بڑے خوشگوار جذبات کے جواب میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہم اللہ کے فضل سے طریقے اور ہماری یہ دینی, ایمانی, قرآنی, سیاسی, قومی, ملی, اخلاقی, انسانی ہر سطح کی ذمہ داری ہے اور ہمارا اس پر ایمان ہے
اور ہماری جماعت پاکستان عوامی تحریک اور بنیاد القرآن اس پر کمیٹڈ ہے کہ اب اس ملک میں مسیحیوں کے حقوق اور غیر مسلم اقلیتوں کے حقوق ان کی حفاظت اسی طرح اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں جس طرح مسلمانوں کی، اور وہ پاکستان کے شہری ہیں، پاکستان بنانے والوں میں شامل ہیں، اور بے شک حضور علیہ السلام نے انہیں مسجد میں ٹھہرایا، عبادت کی اجازت دی، مذہبی آزادی دی، اور ہم وہ تمام آزادیوں کے ساتھ ان کے حقوق کی مکمل جان، مال، عزت، آبرو اور مذہب کی حفاظت پوری کمٹمنٹ کا ہمیشہ اعلان کرتے ہیں. آپ دوبارہ اعلان کریں. ایک میں آج آپ کو آپ کی یہ سارے اپنا ہمارے خاص طور پر یہ عبادت میں اس وقت مشغول ہے. میں اپنے خدا کو حاضر ناظر جان کر پچھلا اور اگلا عہد کرتا ہوں کہ اس ملک سے غداری نہیں کریں گے ہم، نہ کسی قسم کی کرپشن، غداری میں کرپشن، بلاٹ، قرضہ، لوٹ مار کسی قسم کی نہیں کریں گے. یا پروردگار اگر ایسا کرے تو پروردگار ہمیں موت دے دے، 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 موت دے دے. آمین. میں آج علامہ طاہر قادری صاحب سے کہتا ہوں کہ علامہ صاحب یہ جو واقعہ ہوا ہے کہ راشن کے نام پر یہ جو یعنی اپنا راشن کے نام پر جو مسیحی کرنے کا تصور ہے، اس پر اسلام پر آپ کی وضاحت جو ہے ہم چاہتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری باتیں لیکن وقت کی کمی ہے، ہم آپ کی باتیں سننا چاہتے ہیں کیونکہ ہم نے سالیڈیرٹی کی، اب اس کے بدلے میں آپ نے ہمیں محبت دی، اس محبت کا اس وقت رزلٹ قوم دیکھنا چاہ رہی ہے. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنا پیغام جو ہے اسے دنیا میں نشر کریں، اور ماہ رمضان اور اعتکاف پر وقت اعتکاف کا رہا ہے. میں آپ کو یعنی اس بات پر مبارکباد دیتا ہوں ماہ رمضان میں، اور اعتکاف پر بیٹھنے والوں سے کہوں گا کہ آپ یعنی مظلوم مائنورٹی کے جو راشن کا ایشو ہے اس پر آواز بلند کریں، ورنہ اگر آواز آپ نہ بلند کریں گے تو لوگ کنٹینروں پر بیٹھنے کے عادی ہوئے ہم بین الاقوامی کنٹینر بھی بنا سکتے ہیں. لیکن میں اس کے ساتھ ہی کہوں گا پاکستان زندہ باد.